www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلقوا الجنة ورثتموها بما كنتم تعملون. وصلى الله وسلم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه نجوم الهدى وقادة التقى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا وإلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. بزرگان محترم، معزز بھائیو، دوستو، عزیز و پردانشین، ہماری خواتین، مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ کا دین ہے. قرآن کریم میں اللہ نے جگہ جگہ تقوی کو نعمت بتایا، وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ. یہ مقام بہترین ہے متقیوں کے لیے، یعنی جنت مراد ہے. اور جگہ جگہ پر رب تعالیٰ نے تقوی کے متعلق فرمایا، وَسَيُذَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ. یہاں بھی تقوی کی فضیلت رب تعالیٰ نے بیان فرمایا. تقوی بہت بڑی نعمت ہے. تقوی کا معنی ہوتا ہے انسان اپنی جلوت و خلوت میں اللہ کو سامنے رکھے. میں مجلس میں ہوں اور بول رہا ہوں تو اللہ سامنے ہوں، اور میں خلوت میں ہوں، اکیلا ہوں تو اللہ سامنے ہوں. یہ نہیں کہ مجمع میں تو میں آپ کے در کی وجہ سے گناہ چھوڑ دوں اور تنہائی میں بیٹھوں تو کوئی دیکھنے والا نہیں اور گناہ کرنے لگوں. میری جلوت میں بھی اللہ ہو، میری خلوت میں بھی اللہ ہو. اسی کو کہتے ہیں استحضار. استحضار کا معنی ہوتا ہے حق تعالیٰ جل شانہ کو ہر وقت اپنے دل و دماغ میں بٹھائے رکھنا. انسان جب ہر وقت اپنے اللہ کو اپنے دل و دماغ میں بٹھائے رکھتا ہے تو پھر اس صورت میں اس کو خوف پیدا ہوتا ہے. اسی خوف کا نام تقویٰ کہا جاتا ہے، پرہیزگاری کہا جاتا ہے، ورا کہا جاتا ہے. یہ سارے ہی تقویٰ کے نام ہیں. چاہے اس کو پرہیزگاری کہہ لو، اللہ کا ڈر کہہ لو، تقویٰ کہہ لو، اللہ سے بچنا کہہ دو، جو چاہیں کہہ دیجیے، یہ سب تقویٰ ہی کا نام ہے. دنیا میں دو جماعتیں اس وقت ایسی گزری، اس امت میں دو جماعتیں، اس امت میں تو نہیں، مطلب دو جماعتیں ایسی گزری ہے کہ جن کے بعد میں ہدایت کا سکہ ہے. ایک انبیاء کی جماعت، انبیاء کی جماعت کے باب میں اللہ نے فرمایا اولئک الذین ھدی اللہ فبھداہم مقتدی. اللہ نے ان کو ہدایت دی، ان کی اتباع کرو. ایک مسئلہ یاد رکھیں، فقہا نے مسئلہ لکھا ہے کہ ہمیشہ جو دنیا سے گزر چکے ہیں اور خیر پر گئے ہیں ان کی اتباع کرو. بہت بڑی بات فرمائی، جو دنیا سے گزر چکے اور خیر پر گئے ان کی اتباع کرو. اس لیے کہ جو زندہ ہیں ان سے فتنے کا امکان ہے. وہ آج اچھے ہیں، تقوی پر ہیں، نیک ہیں، لیکن مرنے سے پہلے کسی فتنے کا امکان ہے، گناہ کا امکان ہے، غلطی کا امکان ہے. لیکن جو مر چکے ہیں اور خیر پر گئے ہیں ان سے اب کوئی غلطی کا امکان نہیں، ان کی اتباع کرو.
और उनमें सर फहरिस्त हज़रात अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीम हैं, उलाइकल्लज़ीना हदल्लाहु फबिहुदाहुम मुक्तदी, अल्लाह ने उनको हिदायत दी, उनकी इत्तिबा करो। अम्बिया में से कोई नबी ऐसा नहीं कि जिनसे कोई ज़र्रा बराबर गलती हुई और उसकी उम्मत को गलत रहनुमाई पर डाला हो, कोई नबी ऐसा नहीं। तमाम नबियों का आप ज़िंदगी को पढ़ते चले जाएं, कुरान ने बहुत सों की ज़िंदगियों को बयान किया और बहुत सों की ज़िंदगियों को इजमालन बयान कर दिया, तफसीलन नहीं कहा। कुछ नबियों की ज़िंदगियों को तफसीलन बयान किया, मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी को अल्लाह ने बहुत तफसील से बयान किया, इसलिए कि आपकी उम्मत भी बड़ी थी। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़यात को अल्लाह ने जगह जगह तफसील से बयान किया। शोएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इनके वाक़यात को कुरान ने बयान किया। लेकिन बहुत सारे अम्बिया वो हैं कि जिनके वाक़यात को अल्लाह ने इजमालन बयान कर दिया, थे सारे के सारे हिदायत पर, जो इस आयत में अल्लाह ने बयान कर दिया, उलाइकल्लज़ीना हदल्लाहु। और दूसरी जमात अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सहाबा की जमात, फरमाया सहाबा की जमात वो हैं कि उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़्वा, अल्लाह ताला ने उनके दिलों का इम्तिहान तकवे से लिया, कोई पेपर से नहीं, कोई ज़बानी नहीं, उनके दिलों का इम्तिहान लिया और बड़ी आजमाइश में उनको डाला। शायद ऐसी आजमाइश मुझ पर आप पर आती तो हम कब से दीन छोड़ बैठे होते। उन आजमाइशों में उनको डाला। हज़रत ख़ब्बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी हमारे सामने है, अम्मार इब्ने यासिर की ज़िंदगी हमारे सामने है, बिलाल की ज़िंदगी हमारे सामने है, सिद्दीक़ की ज़िंदगी हमारे सामने है, उमर उस्मान की ज़िंदगी हमारे सामने है, इन तमाम की ज़िंदगियाँ हमारे सामने हैं कि जिस आजमाइश से, जिन हालात से ये गुज़रे हैं, जो इनका बायकॉट हुआ है, जो इनको मारा गया है, जो इनको तरपाया गया है, हयातुस सहाबा पर आ करें। खुदाए पाक की कसम, ये वो किताब है हयातुस सहाबा कि जिसको पढ़ने से हमें ईमान में ताजगी मिलती है। लोग हयातुस सहाबा को बहुत मामूली समझते हैं और उसकी तालीम में बैठने में कुछ सुना और कुछ नहीं सुना। हकीकत ये है कि हयातुस सहाबा वो किताब है कि जिसके ज़रिए से रूह ताज़ा हो जाती है, ईमान ताज़ा हो जाता है। उनके हालात को पढ़कर, उनकी ज़िंदगियों को पढ़कर, उनके वाक़यात को पढ़कर ईमान ताज़ा हो जाता है। मुग़ीरा इब्ने शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ईमान लाने के बाद मुग़ीरा बयान कर रहे हैं कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अबू जहल के पास गए और उसका ईमान लिया, बल्कि इसके लिए दुआ की, दो शख्सियत के लिए दुआ की थी, उसमें एक हज़रत उमर है, एक अमर इब्ने हिशाम है, अमर इब्ने हिशाम जिसको अबू जहल कहा जाता है, इन दोनों के लिए दुआ की थी। लेकिन तकदीर गालिब आई उमर के बाप में, अमर इब्ने हिशाम के बाप में मसला नहीं हुआ, उसको ईमान नसीब नहीं हुआ। और नसीब न होने के एक तो आलमी सबब है, आलमी सबब यह है कि अल्लाह को मंजूर नहीं था, बस इसमें कोई अल्लाह पर जोर और जबर थोड़े ही हो सकता है कि आपने इनको हिदायत क्यों नहीं दी। वो तो अल्लाह ने अबू तालिब को भी नहीं दी, चचाते नबी के खिदमत बहुत की थी लेकिन नहीं दी, और उनकी वफात पर हज़रत को बड़ा सदमा हुआ, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह ने आयत उतारी कि इन्नका ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। पैगम्बर, आपके हाथ में किसी को हिदायत देना नहीं है, अल्लाह के हाथ में। उम्मत मुकल्लफ है कोशिश की, उम्मत हिदायत के मुकल्लफ नहीं है, मैं और आप हिदायत के मुकल्लफ नहीं है, हम कोशिश के मुकल्लफ हैं कि हम कोशिश करें और कोशिश करते रहें। एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा कर लेने का नाम कोशिश नहीं है। और कोशिश कैसे करना है, मैं आगे कुछ बातें बता रहा हूँ कि कोशिश कैसे की जाए। तो अबू तालिब के मुकद्दर में नहीं था, बावजूद के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमतें बहुत की और आपकी शान में अशार भी पढ़े, आपकी तारीफ भी, पहले मक्का से आपको बचाया भी, सारी चीज़ें होने के बावजूद बस मुकद्दर में नहीं था। एक आलमी सबब है, अल्लाह को मंजूर नहीं, कोई इंसान कुछ नहीं बोल सकता, उसकी मखलूक है, उसका फैसला है।
لیکن دنیاوی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ابو جہل کے باب میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے اندر غرور و تکبر بہت تھا، انتہائی درجے کا کبر تھا، بہت تکبر تھا۔ قرآن فرعون کا جب تکبر بیان کرتا ہے تو انہو تغا، قرآن صرف اتنا کہتا ہے انہو تغا، اس نے شرکشی کی۔ لیکن ابو جہل کا جب غرور بیان کرتا ہے تو قرآن کہتا ہے ان الانسان لا یطغى۔ ارباب علم جانتے ہیں کہ کتنی تاکید، جملہ اسمیہ لائے، ان حرف مشبہ بالفعل لائے، لا یطغى کے شروع میں لام تاکید کا لائے، بڑا شرکس تھا۔ اور وجہ فرق یہ ہے کہ فرعون ڈوب رہا ہے تو کم سے کم کہہ رہا ہے آمنت برب ہارون و موسیٰ، میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آیا، اس نے یہ کہا۔ مرتے مرتے چلو اس کا ایمان قبول نہیں ہوا، عالم سکرات کا اور مسئلہ تھا، لیکن اقرار تو کیا اس نے کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آیا۔ اور ابو جہل جب مرا ہے تو یہ کہہ رہا ہے عبداللہ ابن مسعود سے کہ میری گردن کو نیچے سے کاٹنا تاکہ کٹی ہوئی گردن میں میرا سر بلند معلوم ہو۔ اس نے مرتے ہوئے بھی غرور کیا، تکبر کیا، اور اوپر سے بخاری کی روایت میں کہ کہنے لگا مجھے کاشتکار کے بچوں نے مارا، کاش کہ کوئی تاجر مجھے مارتا، تجارت کرنے والا مجھے مارتا۔ یہ تو مدینے کے تھے بچے، معاذ اور معاوض، تو عکار کے بچوں نے مارا، کاشتکار کے بچوں نے مارا۔ تو ابو جہل کا تکبر جو ہے وہ فرعون سے بھی بہت زیادہ تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بڑی تاکید فرمائی ان الانسان لیطغى۔ اور قرآن کریم میں ہے کہ تعالیٰ جل شانہ جب کوئی انسان تکبر پر اترتا ہے نا تو تعالیٰ جل شانہ اس کو ہدایت نہیں دیا کرتا، یہ اصول ہے اللہ کا۔ قرآن میں اس نے اپنا یہ اصول بیان کیا ہے کہ جو تکبر پہ اترتا ہے اللہ اس کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لانے کے بعد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کے پاس گئے ہیں ابو جہل کے پاس اور کہا کہ ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ، یہ کہنے لگا اب بھی مجھ سے تم امید رکھتے ہو، کہنے لگا اب بھی تم مجھ سے امید رکھتے ہو، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ میں تمہاری بات ماننے والا نہیں ہوں۔ اور پھر جب اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تو یہ مغیرہ کو کہہ رہا ہے کہ یہ سچا ہے، میں جانتا ہوں کہ محمد سچا ہے، لیکن میری ضد ہے کہ میں اس کو نہیں مانوں گا۔ بس یہ ضد تھی اس کی، غرور تھا، تکبر تھا۔ تعالیٰ کو یہ ادائیں پسند نہیں ہوا کرتی ہے، انسان میں نمرتائی ہو، جھکنا ہو، تواضع ہو، عاجزی ہو، انکساری ہو، یہ صفت اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے۔ تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم مکلف ہیں کوشش کے، ہم جو ہیں ہدایت کے مکلف نہیں ہیں، یہ اللہ کے ہاتھ میں، اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے جتنی نعمتیں دی ہیں اس میں سب سے بڑی نعمت تقویٰ ہے، اللہ تعالیٰ جس کو نصیب فرما دے ایمان ہے اور ایمان کے بعد تقویٰ ہے، بلکہ ایمان خود تقویٰ ہے۔ ایمان میں مراتب ہیں، ایک ادنا درجہ تقوی کا یہ ہے کہ ایمان نصیب ہو جائے، یہ بھی ایمان تقوی ہے۔ اس لیے کہ ہدل للمتقین اے ہدل للمؤمنین، یہ قرآن ہدایت ہے متقیوں کے لیے، تو تقوی تو ہے، اب ہدایت کی ضرورت کیا رہی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں نیچے درجے کا مومن مراد ہے، اس کے لیے ہدایت ہے یہ قرآن، اسی میں ترقی کرتا جاتا ہے یہاں تک کہ بلند مرتبے پر پہنچ جاتا ہے۔ تو ایمان خود ایک تقوی کا مقام ہے، پھر اس میں ترقی کرتے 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 انسان اللہ کے قریب وہ مقام پا لیتا ہے کہ یہ زمین پر بیٹھ کر دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے، یہ وہ مقام اس کو نصیب ہو جاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ یہ تقوی پیدا کرنے کے لیے انسان کو محنت کی ضرورت پڑتی ہے۔ ارباب علم نے لکھا ہے کہ دنیا میں تین صفتیں ایسی ہیں جس کو یوں تقسیم کیا گیا ہے کہ ایک انصاف ہے، ایک احسان ہے، اور ایک ایثار ہے۔ پہلا مقام انصاف کا ہے۔ انصاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو انسان اپنے لیے پسند کرے وہ دوسروں کے لیے پسند کرے، یہ انصاف ہے۔ لا یؤمن احدکم، کوئی تم میں سے مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ،
जो अपने लिए पसंद करता है वो दूसरों के लिए पसंद करे। मैं मेरे लिए इज्जत पसंद करता हूँ, आपके लिए भी पसंद करूँ। मैं आपके लिए, मेरे लिए जो है दौलत पसंद करता हूँ, आपके लिए भी पसंद करूँ। मैं अपने लिए इल्म पसंद करता हूँ, आपके लिए भी पसंद करूँ। मैं अपनी बेटी और बेटों की इज्जत को पसंद करता हूँ, मैं आपकी औलाद के लिए भी पसंद करूँ। मैं ये चाहता हूँ कि मेरी औलाद नेक बने, तो आपकी औलाद के बाद में भी मेरी ये सोच हो कि आपकी औलाद नेक बने। फरमाया, तुम में से कोई मोमिन कामिल नहीं हो सकता है जब तक कि ये इंसाफ उसके पास ना हो कि जो अपने लिए पसंद करो वो अपने भाई के लिए पसंद करो। और ये सिफत ही हमारी दावा दोल है। अभी पहले ही मसले में हम तो गिर चुके हैं, अगले मसले तो बहुत दूर की बात, यहीं हम तो गिर चुके हैं कि हमने अपने लिए तो बहुत कुछ पसंद किया लेकिन दूसरों के लिए जहालत पसंद की, जिल्लतियाँ पसंद की, बेइज्जतियाँ पसंद की, गरीबी पसंद की, उसको रोना पसंद किया, उसका तड़पना पसंद किया, उसका रातों में रोना पसंद किया, उसकी नींद बेकार हो जाए उसको पसंद किया। मैं सुकून से अपने मकान में सोऊं और रात भर रोता रहे, ये मेरा मंशा है। भला पहले ही सीढ़ी पर मेरा पाँव फिसल गया है, फिर खुदावंद कुद्दूस की तरफ से तकवा कहाँ से मिल सकता? ये तकवा हो ही नहीं सकता है, कैसे तकवा हमको नसीब हो सकता है? इसलिए कि सारी इबादतों का मदार दिल से है और दिल तो यही हमारा वैरान हो चुका है कि हमने पहली सीढ़ी पर ऐसा कदम रखा है कि हमने इंसाफ नहीं पसंद किया बल्कि हमने अपने लिए खूबियों को पसंद किया, दूसरों के लिए बुराइयों को पसंद किया, अपने लिए इज्जत को पसंद किया। मैंने अभी कल की मजलिस में कहा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तूबा लिअब्दिन, वो बंदा बड़ा मुबारकबाद है। कौन वो बंदा? हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जअलल्लाहु मिफ्ताहन लिलखैर व मिगलाकन लिश्शर। फरमाया वो बंदा अल्लाह को बड़ा पसंदीदा है, बहुत अच्छा बंदा है, बहुत अच्छा। कौन कौन बंदा अच्छा है? क्या बहुत कमा लेना, बहुत इज्जत का मकाम, ये पसंदीदा है? नहीं, अल्लाह के हबीब फरमाते वो बंदा बड़ा अच्छा है जिसको हक तआला ने खैर फैलाने का जरिया बनाया और शर को रोकने का जरिया बनाया, मिफ्ताह लिल खैर बनाया, खैर की चाबी बनाया, व मिगलाकन लिश्शर बनाया, और शर के लिए रोकने वाला बनाया। ये हदीस शरीफ हमें बहुत कुछ कह जाती है, बल्कि एक रिवायत में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हजरत ने यूं फरमाया कि देखो इन्नल फितना नाइमतुन, फितने जो हैं वो सोए हुए होते हैं, फितने होते नहीं हैं, वो तो सोए हुए होते हैं, लेकिन लानल्लाह मन अयकज़हा, फरमाया जिसने फितनों को जगाया उस पर अल्लाह की लानत। ये कौन लानत भेज रहा है? जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी लानत भेज रहे हैं कि उस पर अल्लाह की लानत हो जिसने फितनों को जगाया। आज हम फितनों को जगाने वाले हैं। एक किसी का एक पर्दा पड़ा हुआ था, हमने खोला, कोई बेचारा जो है गुनाह हो चुका, इंसान है, बशर है, उससे कुछ हम उसको खोलते हैं, हम उसको जलील करते हैं, हम उसको बदनाम करते हैं, और इसका नतीजा क्या होगा? अल्लाह की लानतों के मुस्तहिक हो रहे हैं। और ये नबी बद्दुआ देकर गए हैं और नबी की बद्दुआ 100% कबूल होती है। लानल्लाह मन कज़हा, अल्लाह की लानत हो उसके ऊपर जिसने इन फितनों को जगाया, इन फितनों को बेदार किया, इन फितनों को उठाया। अल्लाह ताला हमें मिफ्ताहन लिल खैर बनाए, खैर की चाबी बनाए, और शर से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, बुराई से, बुराई के दरवाज़ों को खोलने से अब ताला जल्ल शानू हमारी हिफाजत फरमाए। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला ने एक मरतबा सहाबा को सवाल फरमाया कि भला तुम में से किसी ने फितनों की हदीसें सुनी है? तो हजरत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह लें कि हाँ मैंने सुनी है। फरमाया तुम तो तुम्हारी माँ के बड़े प्यारे हो, बस तुमने तो सब कुछ सुना है। हजरत हुज़ैफ़ा ने फरमाया लोग खैर पूछते थे, मैं शर से मुतालिक पूछता था। लोग तो अच्छी अच्छी बातें, नमाज के मसाइल, फलाँ के मसाइल, और मैं ये पूछता था हजरत हालात क्या आने वाले हैं, मैं इन चीज़ों को पूछता था। क्यों पूछता था? ताकि उम्मत को आगाह करें, मुतनब्बे करें। और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया कि हज़रत आप जो हैं फितने के मुतालिक पूछ रहे हैं, तो ये फितने की क्या हकीकत है? ये तो घरेलू झगड़े हुआ करते हैं, बीवी शोहर के झगड़े और औलाद के, ये वो, ये तो नमाज रोज़ों से सब माफ़ हो जाते हैं, सब सगीरा गुनाह छोटे छोटे। फरमाया मैं ये फितने नहीं पूछ रहा हूँ,
मैं तो वो फितने पूछ रहा हूं, फरमाया जो रात के अंधेरे की तरह चलेंगी। रात शुरू हो गई ना, अब सुबह तक उजाला होगा नहीं, तो कयामत तक फितने चलेंगे। वो फितनों से मुताल्लिक पूछ रहा हूं, या उन फितनों के मुताल्लिक, कऊदन रूदन, लकड़ी की तरह, चटाई की लकड़ी एक के बाद एक, एक के बाद, यानी मुसलसल फितने चलेंगे, मैं उन फितनों से मुताल्लिक। हुज़ैफ़ा ने फरमाया कि हज़रत आप न घबराएं, आपके और इन फितनों के दरमियान एक दरवाज़ा है, अलबत्ता उस दरवाजे को जब तोड़ दिया जाएगा तो फिर फितने शुरू हो जाएंगे। फरमाया तोड़ा जाएगा या खोला जाएगा, उमर पूछ रहे हैं तोड़ा जाएगा या खोला जाएगा, फरमाया नहीं तोड़ा जाएगा। फरमाया अगर तोड़ा गया तो फिर वो कभी बंद नहीं होगा, इसलिए कि खुला हुआ बंद हो सकता है, तोड़ा हुआ बंद कैसे हो सकता है। फरमाया फिर तो फितने कभी बंद होने वाले ही नहीं है। ये हज़रत हुज़ैफ़ा ने रिवायत बयान फरमाई, हज़रत उमर का ये जवाब है, और बाज़ रिवायतों में है कि हज़रत उमर ने पनाह मांगी कि अल्लाह फितनों से हिफाजत फरमा। और फिर हज़रत हुज़ैफ़ा के शागिद हज़रत उमर से, हज़रत हुज़ैफ़ा से पूछ रहे हैं कि वो दरवाज़ा कौन, फरमाया उमर खुद दरवाज़ा है, हज़रत उमर खुद, यानी जब तक उमर है फितने नहीं होंगे, लेकिन उमर की शहादत हो जाएगी, उमर को मार दिया जाएगा, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया और फरमाया कि जब उमर का दरवाज़ा तोड़ दिया जाएगा तो फितनों का दरवाज़ा खुल जाएगा। मालूम होता है कि उमर को हक तआला ने सद्दन लिल फितना बनाया था, फितनों को रोकने का जरिया हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु को बनाया था। हज़रत उमर कोई मामूली शख्सियत नहीं है, अजीमुल मर्तबत शख्सियत है। हज़रत ने ऐसे ही नहीं कह दिया कि अगर सिलसिले नबूवत चलता तो मेरे बाद उमर को अल्लाह नबी बनाता, ये और बात है कि नबूवत का सिलसिला बंद हो चुका इसलिए नबूवत नहीं मिली, लेकिन इतना ज़रूर मालूम हुआ कि हज़रत उमर को वो फिरासत ज़रूर मिली थी, वो अकल ज़रूर मिली थी, वो आला दर्जे की अकल मिली थी। इसीलिए तो कई रिवायतों में हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो मशवरे हैं, रिवायतों में जो भरे पड़े हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे, तो हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने आपको कैसा कैसा जहन और जो है कैसे हिकमत अमली आपको अता फरमाई थी। जब इराक़ फतह हुआ तो उस मौके पर हज़रत उमर की राय यह हुई कि माल गनीमत तकसीम न किया जाए बल्कि यहाँ की पब्लिक को दे दिया जाए, जो कुछ फतह हुआ है वापस दे दो। अब्दुर्रहमान इब्न औफ और दीगर साहबा ने फरमाया कि तकसीम किया जाए, फरमाया नहीं। हज़रत अली ने फरमाया आपकी बात मंजूर है लेकिन आपको एक दलील पेश करें। हज़रत ने दलील देकर के फरमाया कि देखो अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर तो फतुहात के दरवाजे बहुत खोले हैं और बहुत माल गनीमत तुमको मिला है, अब ये भी तुमको मिलेगा, तुम्हारी औलाद मालदार बनती चली जाएगी और ये बेचारे जो हैं गरीब होते चले जाएंगे, इसके बजाय इनका माल इन्हीं को दे दिया जाए। तारीख के अंदर लिखा हुआ है कि उमर के इस फैसले पर सारे लोग राज़ी हो गए और उमर ने ऐलान कर दिया कि भाई अपने अपने दस्तावेजात और कागजात लेकर के आओ और अपने जो है ज़मीन जो है वो तुम्हारा है वो तुम ले जाओ। फरमाया आपके इस अमल की वजह से हज़ारों को अल्लाह ने ईमान नसीब फरमा दिया। फिरासत उमर ही थी, तो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु को ताला ने अदीब व गरीब, तो हज़रत उमर रदी अल्लाह हज़रत हुज़ैफ़ा के शागिर्द पूछते हैं कि क्या उमर को पता था कि दरवाज़ा आप ही है, तो हज़रत हुज़ैफ़ा ने फरमाया उमर को भी मालूम था कि वो दरवाज़ा मैं ही हूँ, और उमर इस तरह जानते थे जैसे आइंदा कल के दिन के आने में यकीन है, इसी तरह उमर को भी यकीन था कि वो ज़ात मेरी ही है जिसकी तरफ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया है। तो बहरहाल मेरे कहने का मतलब ये है कि ये हम मिफ्ताहल लिल खैर बने, खैर की चाबियां बने, शर को बंद करने वाले बने, शर की चाबियां न बने, शर फैलाने वाले न बने, बुराई फैलाने वाले न बने। आज उम्मत जो है उमूमी तौर पर इसी पर उतरी हुई है। उम्मत का हाल ये है कि अपने लिए तो सब अच्छाई चाहते हैं, दूसरों के लिए अच्छाई पसंद नहीं करते, दूसरों के लिए बुराई चाहते हैं। तो पहला दर्जा जो है वो इंसाफ का दर्जा है, ये ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्ब लिअखीही मा युहिब्बु लिनफ्सी, जो अपने लिए पसंद करो वो अपने भाई के लिए पसंद करो, ये पहला दर्जा है अदल का, इंसाफ का, बराबरी का। उसके बाद दूसरा दर्जा है एहसान का। एहसान का दर्जा ये है कि हम सामने वाले के साथ
حسن اخلاق سے پیش آئیں، اچھے اخلاق سے پیش آئیں، اور جو ہے کسی نے ہمارے ساتھ کوئی معاملہ کیا تو اس معاملے کے اندر ہم بجائے بدلہ لینے کے اسے معاف کر دیں، اس کو احسان کہا جاتا ہے۔ ابھی ہمارا تو پہلا ہی درجہ دعویٰ دول ہے، تو دوسرا درجہ تو ہم کہاں پہنچے ہیں کہ کسی پر احسان کریں؟ یہ تو بہت بڑی بات ہو گئی کہ ہم کسی پر احسان کر دیں، اپنے دشمن کے اوپر احسان کر دیں، اس کو معاف کر دیں، اس کو درگزر کر دیں، یہ تو بہت دور کی بات ہو گئی۔ اور اس کے بعد تیسرا درجہ وہ ہے ایثار کا۔ ایثار کا درجہ یہ احسان سے بھی اعلیٰ ہے، اور یہ درجہ صحابہ کو انصار کو نصیب ہوا۔ یہ جو ہے نا، یہ انصار کے باب میں جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بڑی تعریف فرمائی، بڑی تعریف فرمائی، حتیٰ کہ ایک مرتبہ تو حضور دعا فرمائی، اے اللہ میرے انصار کی مغفرت فرما، اور ان کی اولاد کی مغفرت فرما، ان کی اولاد کی اولاد کی مغفرت فرما۔ او اللہ کے نبی نے اتنی دعائیں دی انصاریوں کو، اتنی دعائیں دی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ انصاریوں نے جو قربانی پیش کی تھی وہ بڑی زبردست قربانی تھی، جان کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے جو قربانیاں پیش کی وہ حضرات انصار کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ تو ایثار کا مقام انصار کو نصیب ہوا۔ وہ کیسا نصیب ہوا؟ ایثار کہتے ہیں کس کو؟ اپنا نقصان کر کے دوسروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا۔ کوئی ہے آج کہ جو اپنا نقصان کر کے آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کرے؟ یہ حضرات انصار کو نصیب ہوا۔ کیسے نصیب ہوا؟ کہ ابو طلحہ کے گھر میں بہت سارے واقعات ہیں، لیکن ابو طلحہ کا واقعہ بڑا مشہور و معروف ہے کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں حضور کے مہمان جا رہے ہیں، اور کھانا اتنا ہے کہ صرف بچے کھا سکتے ہیں۔ تو بیوی کو کہا کہ بچوں کو تو ایسے ہی سلا دو، فسلا فسلا کر کے، بہلا کر کے سلا دو، کچھ محبت کی باتیں کر کے سلا دو، اور تھوڑا سا کھانا ہے، مہمان کھا لیں، اتنا ہی ہے، تو تم چراغ درست کرنے کی غرض سے آ جانا اور چراغ بجھا دینا، مہمان کھا لیں گے، ہم بھوکے رہ جائیں گے، لیکن نبی کے مہمانوں کا پیٹ بھر جائے گا، اپنا نقصان اور دوسروں کے لیے خیر خواہی، یہ حضرات انصار کی خوبی تھی۔ اللہ نے آیت اتاری، یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، خود بھوکے رہ جاتے ہیں لیکن وہ دوسروں کا پیٹ بھر دیا کرتے ہیں، دوسروں کے لیے ایثار کر دیا کرتے۔ ان کے ایثار کا حال تو یہ ہے کہ جب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت سعد کا بھائی بنایا تو سعد کی دو بیویاں تھیں، تو سعد نے فرمایا کہ عبد الرحمن یہ میری دو بیوی ہیں، آپ دیکھ لو جو پسند ہو، میں اسے طلاق دے دوں، عدت کے بعد تم نکاح کر لینا، میں قربانی دیتا ہوں۔ بہت دور کی باتیں ہیں، یہ تو بہت دور کی باتیں، اب تصور نہیں کر سکتے، صرف یہ واقعات بولنے کے رہ گئے، ورنہ عملی زندگی میں کچھ نہیں ہے ہماری، ہم صرف سننے کے ہیں، بولنے کے ہیں۔ ایک آدمی بول کر لذت لیتا ہے اور ایک آدمی سن کر کے لذت لیتا ہے، یہ ہمارے زمانے کے مسائل ہو چکے ہیں کہ میں بول کر کے مجھے لذت آ رہی ہے کہ میں کچھ کہہ رہا ہوں، اور آپ کو سن کر کے لذت آ رہی ہے، ورنہ دل کی کیفیت کچھ نہیں ہے ہماری، نہ وہ انصاف ہے، نہ وہ احسان ہے، نہ وہ ایثار ہے، کچھ ہے ہی نہیں ہمارے پاس۔ چلو ایثار تو بہت دور کی بات، کم سے کم پہلا ہی مقام ہم اپنا لیں کہ انصاف کے مقام پر آ جائیں، کہ جو اپنے لیے پسند کریں وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کریں۔ تب بھی نبی یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تمہارے ایمان کو کامل بنا دے گا، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، اگر اتنی بات ہماری زندگیوں کے اندر آ جائے تو پھر بہت بڑی بات ہو جائے گی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب پہلی سیڑھی پر ہمارا پاؤں پھسل گیا ہے تو احسان بہت دور کی بات، ایثار بہت دور کی بات۔ تو بہرحال حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی بڑی عجیب و غریب تھی، اور ایک مرتبہ تھوڑا سا مسئلہ پیدا ہو گیا حضرات انصار کو، وہ بھی بڑا عجیب، اس کے لیے تھوڑا سا پس منظر سمجھنا پڑے گا۔ مسئلہ یہ ہوا کہ جب قسطنطنیہ فتح ہو رہا تھا، استنبول، آپ جانتے ہیں استنبول کو قسطنطنیہ میں آیا، وہ فتح ہو رہا تھا، تو اس موقع پر ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے آگے تک چلے گئے، بہت دور تک چلے گئے۔ تو کسی نے کہا کہ یہ تو خودکشی کر رہا ہے، آپگھات کر رہے ہیں، سوسائڈ کر رہے ہیں، یہ تو اس طرح دشمنوں کے اندر کوئی چلے جانا چاہیے تنہا اکیلے، یہ تو خودکشی ہے، یہ اکیلے اکیلے بیچ میں گھس گئے۔
حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں شریک ہے، بہت مشہور صحابی ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ بھی مشہور ہے کہ فتح استنبول اور قسطنطنیہ کے اندر ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریک ہے. اور ابو ایوب انصاری اس لیے بھی مشہور تھے کہ آپ کو وہ اعجاز ملا جو اور صحابہ کو نہیں ملا. اور وہ کیا اعجاز ملا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مکے سے ہجرت کر کے آئے ہیں، سب سے پہلے کچھ مہینوں تک جب تک آپ کے مکان نہیں بنے تھے، سب سے پہلے آپ جن کے مہمان بنے ہیں وہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ. اور ابو ایوب انصاری کو آپ کے میزبانی کا شرف نصیب ہوا. اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو آپ کی میزبانی فرمائی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ حضور ابھی مدینے میں تشریف لائے اور آپ کی میزبانی کا شرف آپ کو حاصل ہوا، یہ بہت بڑا اعجاز تھا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. تو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس میں شریک تھے. انہوں نے کہا کہ بھائی نہیں نہیں نہیں، یہ غلط تفسیر تم کر رہے ہو. کس کی غلط تفسیر؟ کہ یہ آدمی جو بہادری کے ساتھ اندر تک چلا گیا، تم نے اس کو یوں کہا کہ خودکشی کر رہا ہے، یہ سوسائڈ کر رہا ہے، جبکہ اللہ نے اس سے منع کیا. وَانْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو. تو یہ اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاک کر رہا ہے، تم نے اس آیت کی تفسیر غلط کی. ہم سے پوچھو، ہمارے سامنے یہ آیت اتری، ہم جانتے ہیں اس کا مطلب یہ مطلب نہیں ہے جو تم بیان کر رہے ہو، اس کا مطلب کچھ اور ہے. تو سارے لوگ، سارے صحابہ متوجہ ہو گئے کہ اچھا پھر کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ وَانْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اور وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت جاؤ. کیا مطلب اس آیت کا آپ سمجھائیں؟ تو پھر آپ نے سمجھایا کہ جب اسلام میں فتوحات ہو گئی اور بہت فتح ہوا، اور مکہ المکرمہ کے فتح کے سارے مسئلے ہو گئے، تو حضرات انصار کے دل میں ایک خیال گزرا، خیال عمل نہیں، ایک خیال سا، ایک دل میں ایک وسوسہ سا. وہ کیا آیا دل میں؟ یہ بات آئی کہ چلو اب تو ماشاء اللہ تعالیٰ بڑی فتوحات ہو گئی ہے اور بہت سارے مسلمان بھی ہو گئے ہیں. شروع شروع میں جب اللہ کے نبی علیہ السلام تشریف لائے، آپ کو مدد کی ضرورت تھی، تو ہم نے خوب پیسے لگائے، جان لگائی، مال لگایا، سب کچھ ہم نے قربان کر دیا. اب تو ماشاء اللہ بہت سارے مدد کرنے والے آ چکے ہیں، وہ لوگ مدد کرتے رہیں گے، تعاون کرتے رہیں گے، پیسے دیتے رہیں گے. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھرپور تعاون. اب ہم جو ہیں اپنی کھیتیوں میں مشغول ہو جائیں، اس لیے کہ آج تک حضرت چونکہ تشریف لائے تھے، ان کی مدد کی وجہ سے ہم اپنے کھیتوں کے اندر بھی نہیں جا سکے تھے، کما حق کو ہم جو ہے اس کی رکھوالی نہیں کر سکے تھے. تو اب ہم بہت سارے مدد کرنے والے آ چکے ہیں، اس لیے ہم اپنے کام میں، اپنے کھیتوں میں، اپنے کاروبار میں، اپنی تجارت میں مشغول ہو جائے. ابھی یہ خیال سا گزرا کہ چلو یہ لوگ کام کریں گے، اب تو جو آئے ہیں دوسرے نئے نئے لوگ، ہم ادھر اپنے کاروبار میں دنیا میں مشغول ہو جائیں. اللہ نے یہ آیت اتاری، وَانْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں جو پہلے خرچ کرتے تھے وہ اب بھی کرتے رہو. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور یہ خرچ کو روک کر خودکشی مت کرو، سوسائٹ مت کرو، آپگھات مت کرو. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صرف ایک خیال سا گزرا، اس میں کون سا آپگھات ہو گیا؟ فرمایا اس میں آپگھات تم نہیں سمجھ رہے ہو، اللہ سمجھ رہا ہے. وہ کیا بتا رہا ہے؟ اللہ یہ بتا رہا ہے کہ اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ اب تو یہ بہت سارے لوگ آ چکے ہیں، دین کا کام کریں گے، نبی کی مدد کریں گے، پیسوں سے، ہر طرح سے، اور اب ہم اپنے دنیا کے اندر مشغول ہو جائیں، تو یاد رکھو تمہاری خودکشی اور سوسائٹ یہ ہوگی کہ اللہ تمہارا نام دیندار تقوی والے اللہ کے مددگاروں میں سے نکال کر دنیا داروں میں لکھ دے گا. یہ بہت بڑی خودکشی ہوگی تمہاری. وہ ایک خودکشی کرنے والا زہر پی کر مر جاتا ہے، وہ اپنی ذات کو ہلاک کرتا ہے، یہاں تو تم دنیا دار بن کر کے دنیا سے جاؤ گے. اللہ تمہارا نام دنیا داروں میں لکھے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے نبی کو چھوڑ کر اپنی دنیا اپنا لی تھی. اس لیے ہرگز ہرگز جو تعاون کر رہے ہیں وہ موت تک اپنا تعاون کرتے رہو. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، یہ تو تمہارا اپنا نقصان ہوا،
کہ تم دینداروں میں سے نکل کر کے دنیا داروں میں تمہارے نام لکھ دیا جائے گا, اور ایک خودکشی امت کی بھی ہوگی. امت کی خودکشی کیا ہوگی؟ امت کی خودکشی یہ ہوگی کہ جس امت کو تمہاری ذات سے نفع پہنچ رہا تھا اور لاکھوں لوگوں کو نہیں, ہزاروں کو نہیں, سو کو نہیں, تمہاری فیملی کو تمہاری ذات سے نفع پہنچ رہا تھا کہ تم ان کو دین بتا رہے تھے, شریعت بتا رہے تھے, اب جب تم اس کام کو چھوڑ کر دنیا کی طرف چلے جاؤ گے تو اب تمہاری فیملی میں ہدایت کو چھوڑ کر ضلالت پھیلے گی اور گمراہی پھیلے گی, تو تم خود بھی مرو گے اور اپنی فیملی کو بھی مارو گے, ان کی بھی ہلاکت, ان کی بھی تباہی. اس لیے کہ ضلالت اور جہالت یہ خود موت ہے, گمراہی موت ہے, جہالت موت ہے. اب دیکھ لیجیے کہ دنیا میں جہاں جہالتیں پھیلتی ہیں نا, وہ جب کچھ جانتے ہی نہیں ہیں کہ سنت کیا چیز ہے, قرآن کیا چیز ہے, حدیث کیا چیز ہے, جب وہ جانتے ہی نہیں ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ گویا وہ مر چکے. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قلب اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مرا ہوا ہے. جو قلب اللہ کا ذکر نہیں کرتا, اللہ کی یادیں نہیں ہیں اس میں, وہ مرا ہوا دل ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گھروں میں سنتیں پڑھو, نوافل پڑھو, تمہاری عورتیں نمازیں پڑھیں, اور تم اپنے گھر کو قبرستان مت بناؤ. حضور نے فرمایا, بخاری شریف کی روایت ہے, تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. کیا مطلب قبرستان بنانے کا؟ جیسے میت قبرستان میں نماز نہیں پڑھتی, تم بھی اپنے گھروں میں نماز نہیں پڑھو گے, سنت اور نوافل اور تہجد اور تمہاری عورتیں نماز نہیں پڑھے گی, تو قبرستان اور تمہارا گھر دونوں برابر ہو گیا. یہ بھی قبرستان بن گیا, تمہارا مکان بھی قبرستان ہو گیا. یہ ساری باتیں دلیل ہے اس بات کے اوپر کہ تم خود بھی خودکشی کر رہے ہو اپنی, اور تم دوسروں کی بھی خودکشی کر رہے ہو, اپنی فیملی کی خودکشی کر رہے ہو. اس لیے تمہیں چاہیے کہ تم جو تبلیغ کا کام, تعاون کا کام, نصرت کا کام, مدد کا کام, دعوت کا کام جو تم کر رہے ہو, چاہے 10 آدمیوں کو صحیح, 20 آدمیوں کو صحیح, اپنی فیملی کو صحیح, فرمایا یہ چھوڑو مت, اور یہ خیال نہ لاؤ کہ کرنے والے بہت ہو گئے اب میری ضرورت نہ رہی. فرمایا وہ تو اپنی جگہ کریں گے, جو کرنے والے ہیں وہ اپنی جگہ کریں گے, لیکن تم اپنا نقصان کرو گے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی تھی, وانفقوا فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں جو خرچ کر رہے ہو وہ کرتے رہو, ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ, اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو, اپنی خودکشی نہ کرو. اپنا آپگھات کا مطلب اپنے دین کا آپگھات نہ کرو, اپنے دین کی خودکشی نہ کرو, اور اپنی فیملی کی, اپنے محلے کی, اپنی مسجد کی خودکشی نہ کرو. فردی خودکشی بھی نہیں اور جماعتی خودکشی بھی نہ کرو. یہ ہے اس آیت شریفہ کا مطلب جو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا. تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں, ان الذین قالوا ربنا اللہ, وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے, یہ مومن کی زبان ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے. رب کا معنی پالنے والا, پرورش کرنے والا, دینے والا, موتی. ربنا اللہ, رب کا معنی آقا بھی ہوتا ہے, رب کا معنی پالنے والا بھی ہوتا ہے, رب کا معنی تربیت کرنے والا بھی ہوتا ہے, رب کا معنی مالک بھی ہوتا ہے. ساری باتیں اس اللہ میں ہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ, ایمان اپنا مضبوط ہونا چاہیے, دنیا کی کوئی طاقت ہمارا ایمان نہ چھین لے. دولت جائیں تو جائیں, لیکن ایمان ہمارا نہیں جانا چاہیے. قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جم جاؤ اپنے ایمان پر. اب ایسا نہ ہو کہ آدھے ادھر اور آدھے ادھر, نہیں. ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, فرشتے آئیں گے تمہارے پاس. کب آئیں گے؟ جب ایمان پر ہم جمتے ہیں تو دنیا میں چلتے پھرتے بھی فرشتے آئیں گے اور ہمارے دل کو مضبوط بنائیں گے, اور موت کے موقع پر بھی آئیں گے, اور ہمیں کیا کہیں گے؟ اللہ تخافو ولا تحزنو, ڈرو مت اور غم بھی نہ کرو. وابشروا بالجنت التی, چلو اس جنت کی طرف جس کا اللہ نے تم کو وعدہ کیا تھا, اور تم اسی جنت کی بنیاد پر ایمان پر جمے ہوئے تھے. وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا, یہ فرشتے کہتے ہیں ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست ہیں, تمہارے ساتھ تھے ہم, تو تمہیں پتہ نہیں تھا ہم تمہارے ساتھ چلتے تھے,
نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ، اور آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا، تمہاری چاہت کی چیزیں اللہ تمہیں عطا کرے گا، جو تم چاہو گے حق تعالیٰ جل شانہ تمہیں عطا کرے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. یہاں اگلا جملہ جو ہے نا وہ دل پر ایک کیفیت سی پیدا کر دیتا ہے. نزلن، نزل بولتے ہیں مہمانی، نزل مہمانی کو کہتے ہیں. نزل من رب الرحیم، فرمایا آج تیرا رب تیرا میزبان ہے اور اپنے بندے کو مہمان بنا رہا ہے. یعنی جس نے مجھ کو پیدا کیا، میں ایک معمولی سا انسان، کتنا معمولی کہ ایک پیشاب بن ہو جائے تو پریشان، لیکن ذرا سا اس کو راضی کر لیا تو وہ کہہ رہا ہے اپنے قرآن کے اندر، اور سچا قرآن ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تیری مہمانی کروں گا. نزلا من غفور رحیم. اسی لیے ارباب علم نے لکھا ہے قرآن کریم کی اس آیت کے اندر، جب اب تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن، قرآن کریم میں ہے کہ پانی کے متعلق فرمایا کہ وہ خود کہے گا کہ کیا آیت ہے وہ ذہن سے اس وقت نہیں آ رہی، کہ اللہ پانی پیش کرے گا جس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ تیرا رب جو ہے وہ پانی کا گلاس لے گا اور تجھے پانی پلائے گا، وہاں اگر کوئی تاویل نہ کی جائے. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ وَسَقَاهُمْ، سَقَاهُمْ سَقَاهُمْ کا ترجمہ ہوتا ہے ان کو پلائے گا. کون؟ ربُّهُمْ، ان کا رب، رب فاعل ہے. اگرچہ ارباب علم نے یہ بھی کہا کہ یہاں فرشتے مراد ہیں، لیکن اگر کوئی تعویل فرشتوں کی نہ کی جائے اور صاف ستھرا ترجمہ کیا جائے تو پھر اس صورت میں مطلب یہ نکلتا ہے کہ ان کا رب ان کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلائے گا. کیا شان ہوگی اس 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 انسان کی، جو ایک چھوٹا سا انسان ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن اس نے جب اپنے رب کو راضی کر لیا اور اپنے مولا پر یہ مر گیا اور اپنے مولا کے لیے قربانیاں دے دی، مالی ہو، عبادتی ہو، جس طرح بھی ہو، اگر اس نے قربانیاں دے دی، میرے بھائیو دنیا تو آنی جانی ہے، چلتی ہی رہتی ہے، لیکن حقیقی زندگی جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہے، وہ ہیں اصل زندگی. تو اس زندگی پر جس نے دنیا کی زندگی کو قربان کر دیا، اسی لیے صحابہ کے باب میں ہے کہ دنیا للآخرہ، دنیا آخرت کے لیے. جو انسان دنیا سے آخرت کماتا ہے وہ جو ہے وہ عقل مند ہے، اور جو دنیا سے دنیا ہی کماتا رہتا ہے وہ صحابہ کی نظر میں جو ہے وہ عقل مند نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے اپنے آخرت کو بنایا اور سجایا ہی نہیں ہے. تو صحابہ کا مجاز یہ تھا کہ جو ہے ہمومنا الآخرہ، ہمارا سارا غم جو ہے نا وہ آخرت ہے، بس آخرت ہی آخرت ان کے سامنے ہوا کرتی ہے. تو جب ہم تھوڑا سا کام استقامت کے ساتھ، دین کی مضبوطی کے ساتھ، ایمان کی مضبوطی کے ساتھ، اللہ کے جو مسائل بتائے گئے ہیں اس پر کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ ساری جو باتیں قرآن کریم نے بیان کی ہے وہ اللہ ہم سب کو نوازنے والا ہے. نزل ہے، مہمانی ہے، سقاہم ربہم ہے، اللہ کی طرف سے پلانا ہے، انعام ہے، اپنی زیارت ہے، اپنی رویت ہے، اپنے مالک کا دیدار ہے، نبی کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی ہے، جنت کے درجات عالیہ ہیں، یہ تمام ہے. اور یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا ایمان ہے. جس کا ایمان نہ ہو، حقیقت یہ ہے کہ وہ شک میں ہے اور شک کے ساتھ ایمان نہیں ہو سکتا. ہمارا ایمان ہے کہ اللہ دینے والا ہے، اور مرنے کے بعد ایک لامحدود زندگی ہے، اس زندگی میں اللہ ہم سب کو عطا کرنے والا ہے. اب تعالیٰ جل شانہ ومنوالہ ہم تمام کو دین متین پر مضبوطی کے ساتھ، ایمان کی استقامت کے ساتھ، اعمال صالحہ کے مضبوطی کے ساتھ، انصاف، احسان اور ایثار کے مسائل کو اختیار کرتے ہوئے اللہ ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشهدنا يوم القيامه مع المتقين مع الايمان.
اللہ ہم سب کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری جلوت و خلوت کو معاف فرما، ہمارے ظاہر و باطن کو معاف فرما، ہمیں سچے توبہ کرنے والے بنا، ہمیں دین پر استقامت نصیب فرما، اللہ ہمیں دین پر استقامت نصیب فرما، اللہ ہمیں دین پر استقامت نصیب فرما، اے اللہ موت تک ہمیں ایمان پر قائم دائم فرما، اللہ موت تک ہم سب کو ایمان پر قائم دائم فرما، ہمیں بھی، ہماری نسلوں کو بھی، ہمارے اہل و عیال کو بھی، تمام کو اللہ دین پر قائم دائم فرما۔ اے اللہ فتنے بہت سارے ہیں، شیطان ساتھ ہیں، جو اپنی حزب اور اپنی جماعت بناتا ہے، اپنی پارٹیاں بناتا ہے، اے اللہ ہم کو کھینچتا رہتا ہے، ہمارا نفس بھی اس کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اللہ اگر آپ نے اپنا ہمارا ہاتھ نہیں پکڑا، ہماری پیشانی نہیں پکڑی، تو اللہ اس باطل بہاؤ میں کہیں ہم بہہ نہ جائیں۔ آپ ہماری پیشانی پکڑ لیجئے، ہمارا ہاتھ پکڑ لیجئے۔ ان قلوبنا ونواسینا وجوارحنا بیدی لم تملکنا منا شیئا فاذا فعلت ذلك بنا فقل انت ولینا وحدنا الى سواء السبیل۔ اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، قریب رشتہ داروں کی مغفرت فرما، اے اللہ پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما۔ اے اللہ دنیا میں جہاں جہاں لوگ پریشان حال ہیں، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، مظلوموں کی مظلومیت کو ختم فرما، ظالموں کو ہدایت عطا فرما، سب کی نصرت و مدد فرما۔ اے اللہ اپنی نصرت اور مدد سے امت مسلمہ کی بھرپور حفاظت فرما۔ اے اللہ فتنوں کو امن سے مبدل فرما، بے خوف کو بے خوفی سے مبدل فرما۔ اے الہ العالمین، آپ کی طرف سے جتنی عنایتیں ہو سکتی ہیں ہم سب کو عطا فرما۔ اے اللہ بری تقدیر کو اچھی تقدیر سے مبدل فرما، بری تقدیر کو اچھی تقدیر سے مبدل فرما۔ اے اللہ بری تقدیر کو اچھی تقدیر سے مبدل فرما۔ اللہ ہم تمام کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رحم۔ السلام علیکم۔